آزاد کشمیر بار میں متعدد تنظیموں کے کارکنوں کی جانب سے بھارت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ میرپور آزاد کشمیر چوک شہیدہ میں بھارت کے خلاف شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے۔ پاک فوج زندہ باد، گو انڈیا گو کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ میرپور آزاد کشمیر میں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت اور کرفیو کے خلاف مسلح افواج پاکستان کی حمایت میں ایک بڑی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں سیاسی، سماجی اور سول سوسائٹی کے نمائندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ جمعہ کی نماز کے بعد ضلع مفتی رویس خان ایوبی کی قیادت میں مسلم مسجد سیکٹر C2 سے بھی ایک بڑی ریلی چوک شہیدہ پہنچی۔ ریلی میں بھارت کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی اور آزادی کے حق میں نعرے لگائے گئے۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ کنٹرول لائن میں بسنے والے عوام پاک فوج کے ساتھ ہیں، بھارت کی طرف سے کی جانے والی ہر قسم کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔ شادی بیاہ، سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ شان سویٹس اینڈ بیکرز، مہر روڈ نیئر HBL، جی ٹی روڈ، سرائے عالمگیر۔ رابطے کے لیے 0544655222।